बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम अल-मुहैमिनु, अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम अल-मुहैमिनु जल्ल जलालहू, जिसका मीनिंग है पूरी निगहबानी फरमाने वाला, इसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। इस इस्म मुबारक के तहत दो तारीफ़ें ज़िक्र की जाती हैं। नंबर 1, वो ज़ात है जो तमाम मख्फ़ी उमूर से आगाह हो और दिलों में छुपी हुई बातों पर मतले हो और जिसका इल्म हर चीज़ पर हावी हो, यानी ऐसा हाजिर और बाखबर जिसके इल्म से एक ज़र्रा भी गायब नहीं होता। वो तमाम मखलूक के हर हाल को जानता है, इनके फ़वाइद और मसाले का मुकम्मल इल्म रखता है और हर जानदार की हर ज़रूरत की निगहबानी करता है। यानी अल-मुहैमिनु वो ज़ात है जिससे सब हिफाजत के तलबगार हों और जो अपनी मखलूक के अमल, रिज़्क़ और उम्र का इंतज़ाम करे और इस पर इसको मुकम्मल ग़लबा हो और अपने बंदों की निगहबानी करे। नंबर 2, मखलूक के तमाम कामों की निगरानी करने वाला, इनके रिज़्क़, इनकी उम्रों और अखलाक, इन सब की निगरानी करने वाला। हज़रत उमिया बिन असलहत फरमाते हैं, अपने रब की हम्द करते हुए कहते हैं, मालिक है आसमान के अर्श का, हर ज़र्रे और कतरे की निगहबानी करने वाला और इसी की खुशनुदी की खातिर चेहरे सजदे रेज़ होते हैं। ये इसमें मुबारक कुरान मजीद में सिर्फ़ एक मरतबा आया है। अल्लाह ताला ख़ुद अपना तारुफ़ कराएंगे। अल्लाह ताला रोज़े क़यामत जिस 10 नामों से अपना तारुफ़ कराएंगे, इनमें एक अल-मुहैमिनु भी है। गोया जिन अस्माए मुबारका के ज़रिए अल्लाह ताला अपनी अज़मत का इजहार फरमाएंगे, इनमें अल-मुहैमिनु का भी इंतखाब किया गया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिंबर पर खड़े हुए देखा। आप खुतबे में फरमा रहे थे कि अल्लाहु जल्ल जलालहू क़यामत के दिन 7 आसमानों और 7 ज़मीनों को अपने कब्ज़े में लेंगे और ऐलान फरमाएंगे, तर्जुमा, मैं अल्लाह हूँ, मैं रहमान हूँ, मैं बादशाह हूँ, मैं पाक हूँ, मैं सलामती देने वाला हूँ, मैं अमन देने वाला हूँ, मैं निगहबानी करने वाला हूँ, मैं इज़्ज़त देने वाला हूँ, मैं क़ुव्वत वाला हूँ, मैं बड़ाई वाला हूँ, मैं ही हूँ जिसने दुनिया बनाई, जब कुछ भी नहीं था, मैं ही हूँ जो इसे दोबारा बनाऊँगा। कहाँ है दुनिया के बादशाह, कहाँ है तकब्बुर करने वाले। निगहबानी के अंदाज़ कैसे कैसे। निगहबान, सबका निगहबान वही वहदहू ला शरीक लहू है। इसने हर चीज़ की निगहबानी का पूरा सामान किया है। हमारे जिस्म में सबसे नाजुक उज़्व आँख है, तो देखो इसकी हिफाजत इसने किस मजबूती से की है। जिस्म में सबसे नाजुक आँख है और दिमाग, जहाँ से सारे जिस्म के लिए अहकामात सादिर होते हैं, इसको एक झिल्ली फिर दूसरी झिल्ली में महफूज करके मजबूत सर की निगहबानी में दे दिया, जिसकी साख्त कुछ ऐसे बेडोल सी है कि वो अपने उतार चढ़ाव की वजह से मग़ज़ की खूब हिफाजत कर सकता है। हर ज़ीरू को असबाब हिफाजत दिए गए हैं। इस अल-मुहैमिनु जल्ल जलालहू की हर चीज़ की निगहबानी के लिए कोई ना कोई चीज़ पैदा की है। बाज़ को हिफाजत के लिए डंक अता किए, बाज़ को काटने के लिए दांत, बाज़ को पंजे और बाज़ को उछलने कूदने की ताकत, बाज़ को दुम और चोंच, बाज़ को सींग और बाज़ को कुदरती मकाज़नी, बाज़ को टक्कर मारने की ताकत, बाज़ के जिस्म में एक किस्म की बिजली और बिजली का सा करंट पैदा कर दिया है और फूलों की निगहबानी के लिए कांटे पैदा किए। बाज़ जानवरों की हिफाजत इनकी बदबू करती है और हमारी निगहबानी के लिए अकल पैदा की। चूहे को रात दिन में यकसा दिखाई देता है, लिहाजा वो हर वक्त बिल्ली से अपना बचाव कर सकता है, मगर छछूंदर को दिन में दिखाई नहीं देता, लिहाजा इसकी हिफाजत इसके जिस्म की बदबू करती है कि इसे कोई जानवर कबूल नहीं करता। बाज़ को इस कदर नन्हा जिस्म अता किया है कि वह दुश्मन को दिखाई नहीं देता और ना किसी तरह अपने हकीर होने की वजह से कब्ज़े में आते हैं। गिरगिट रंग बदलने में ज़रबुल मिसल है,
یہ دشمن سے بچاؤ کے لیے اپنا رنگ تبدیل کر لیتا ہے، اور جس رنگ کی لکڑی یا درخت ہوتا ہے اس کا رنگ اسی طرح اختیار کر لیتا ہے، دیکھنے والا دیکھ نہ سکے۔ المہیمن جل جلالہ نے ہرن، خرگوش اور بعض جانوروں کو اتنی برق رفتاری عطا کی ہے کہ وہ رات دن درندوں کے درمیان رہتے ہیں اور جب تک وہ چاہتا ہے اس کی نگہبانی میں رہتے ہیں۔ بعض کو ایسا بدصورت اور بے مایہ بنایا ہے کہ ان کی طرف کوئی بھی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ ان کی بے مصرفی ہی ان کی حفاظت کی ضمانت ہے۔ کس کو اس قدر زور آور اور طاقتور بنایا ہے کہ وہ اپنی طاقت کے بل بوتے پر ہر بلا سے محفوظ رہتا ہے۔ بعض کو حفاظت کے لیے بال عطا کیے ہیں، جیسے ریچھ بڑے مزے سے شہد پی جاتا ہے اور شہد کی مکھیاں اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ درختوں کی حفاظت ان کی جڑیں اور دور دور تک پھیل جانے والی نسلیں کرتی ہیں۔ زمین کی حفاظت پہاڑ کرتے ہیں، اور ستاروں کی حفاظت ان کی آپس کی کشش، ان کی فضا اور ان کا ماحول۔ ایک فلک کو دوسرے فلک کا ماحول راس نہیں آتا، لہٰذا وہ ایک دوسرے میں مدغم نہیں ہو پاتے، اور ان کے ستارے انہی کی نگہبانی میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ المہیمن جل جلالہ نے بعض جانوروں کے منہ میں ایسا لعاب پیدا کر دیا کہ ٹہنیوں سے پتے کھاتے ہوئے اگر کانٹے ان کے منہ میں لگ جائیں تو وہ فوراً اس کے لعاب کی وجہ سے پگھل جاتے ہیں۔ المہیمن جل جلالہ نے اس کی زبان اور اس کے منہ کے اندرونی حفاظت کے لیے اس کی ایسی نگہبانی کی کہ اس کے لعاب میں ایسا تیزاب پیدا کر دیا کہ لمحوں میں وہ کانٹے پگھل جاتے ہیں۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ المہیمن جل جلالہ سے حفاظت طلب کرنے کی ایک پیاری دعا۔ یہ دعائے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے مشہور ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس دعا کو روزانہ مانگنے کا معمول بنا لے۔ دعا یہ ہے: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، بسم اللہ علی نفسی و دینی، بسم اللہ علی اہلی و مالی، بسم اللہ علی کل شیء اعطانی ربی، بسم اللہ خیر الاسماء، بسم اللہ رب الارض والسماء، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ داع، بسم اللہ ابتہت وعلی اللہ توکلت، اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اسألک اللہم بخیرک من خیرک الذی لا یعطیہ غیرک، عز جارک وجل ثناؤک ولا الہ الا انت، اجعلنی فی عیاذک وجوارک من کل سوء ومن الشیطان الرجیم، اللہم انی استجیرک من جمیع کل شیء خلقت واحترس بک منہن واقدم بین یدی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، عن امامی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی وتحتی۔ ترجمہ: اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے، اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے، اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت میری جان پر اور میرے دین پر، اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت میرے گھر والوں پر اور میرے مال پر، اللہ کے نام کی برکت ہر اس چیز پر جو میرے پروردگار نے مجھ کو عطا کی، اللہ تعالیٰ کے نام سے جو سب ناموں سے بہتر ہے، اللہ تعالیٰ کے نام سے جو رب ہے زمین و آسمان کا، اللہ تعالیٰ کے نام سے جس کی برکت سے کوئی بیماری نقصان نہیں پہنچا سکتی، اللہ تعالیٰ ہی کے نام کی برکت سے میں نے شروع کیا اور اللہ تعالیٰ ہی کی ذات پر میں نے بھروسہ کیا۔ اللہ ہی اللہ میرا پروردگار ہے، میں کسی کو اس کا شریک نہیں ٹھہراتا۔ اے اللہ، میں تیرے خیر کے وسیلے سے تجھ سے مانگتی ہوں وہ بھلائی جو تیرے سوا اور کوئی نہیں دے سکتا۔ تیری پناہ عزت والی ہے اور تیری ثنا بڑی ہے، اور معبود نہیں کوئی سوائے تیرے۔ مجھ کو اپنی پناہ میں لے لے ہر برائی سے اور شیطان مردود سے۔ اے اللہ، میں تیری پناہ لیتی ہوں ہر اس مخلوق سے جو تو نے پیدا کی ہے، اور تیری حفاظت مانگتی ہوں ان سب سے، اور اس سورہ اخلاص کو اپنے آگے رکھتی ہوں۔ آپ کہہ دیجئے وہ یعنی اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی اولاد نہیں اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور نہ کوئی اس کے برابر کا ہے۔ اپنے سامنے اور پیچھے، دائیں اور بائیں، اپنے اوپر اور
اپنے نیچے۔ اس دعا کے عربی الفاظ پڑھتے ہوئے آخری سطر میں امامی، خلفی، یمینی، شمالی، فوقی اور تحتی میں سے ہر ایک کے بعد سورہ اخلاص مع بسم اللہ مکمل پڑھیے، یعنی اس دعا میں 6 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا بھی ثواب ملے گا۔ تو آج کا ویڈیو آج کی یہیں پر اختتام کرتی ہوں۔ اس کا انشاءاللہ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں ایک نئے نام کے ساتھ، اللہ کے صفاتی نام کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔